اے میرے برادر آبا سے دلاوے، سر پیٹ کے دریا پہ یہی کہتے تھے سرور، اے میرے برادر سر پیٹ کے دریا پہ یہی کہتے تھے سرور، اے میرے بران رشتہ نہ بھی موت سے جوڑو میرے بھائی، تنہائی میں بھائی کو نہ چھوڑو اپنے برادر کا نہ توڑو میرے بھائی، میں جی نہیں پاؤں گا تیرا داغ اٹھا کر، اے میرے اے میرے شیر جوان، اے بڑے بھائی کی جان، کرتے ہو سکینہ سے بہت پیار برادر، وہ ہے در خیمہ پہ کھڑی آس لگا کر، سمجھائے سکینہ کو بھلا کون یہ جا کر، آئیں گے نہ دریا سے چچا جان پلٹ کر، اے میرے شیر جوان، اے بڑے بھائی کی جان، ہاں میں خالی علم خیمے میں لے جاؤں گا کیسے، منہ زینب و کلثوم کو دکھلاؤں گا کیسے، تم مر گئے دریا پہ یہ بتلاؤں گا کیسے، معصوم سکینہ کو میں بہلاؤں گا کیسے، کس طرح کہوں گا کلا اے گا دلاور، حضرتان مظلوم کربلا، عصر عاشور، امام مظلوم کا کوئی امتحان آسان نہ تھا، چاہے وہ اکبر کی لاش اٹھانا ہو، چاہے وہ قاسم کی پامال لاش اٹھانا ہو، سنیں اسے متصل جو نوحہ پیش کراؤں، سنیں، لاش اکبر کی اٹھا نہ کوئی آسان تھا، لاش اکبر کی اٹھا نہ کوئی آسان تھا، لے کے پھر خیمے میں جا نہ کوئی آسان تھا، لاش اکبر کی اٹھا نہ کوئی آسان تھا، لاش اکبر کی اٹھا نہ کوئی آسان تھا، لاش اکبر کی اٹھانا اب نہ دیکھو گی کبھی اپنے پسر کا صحرا، اب نہ دیکھو
اب نہ دیکھو گی کبھی اپنے پسر کا سہرا، ام لیلا سے بچا نہ کوئی آسان تھا، لاشے اون محمد کے کری تھی زہلا، لاشے اون محمد کے کری تھی زہلا، پھر بھی آسو نہ بہا نہ کوئی آسان تھا، گھاٹ کو چھین کے تھا مشک کو بھرنا آسان، گھاٹ کو چھین گھاٹ کو چھین کے تھا مشک کو بھرنا آسان، پیاس اپنی نہ بجھا نہ کوئی آسان تھا، آخری وقت میں عباس دلاور کے لیے، آخری وقت میں عباس دلاور کے لیے، بھائی کو بھائی بلا نہ کوئی آسان تھا، لاش اکبر کی اٹھان اب نہ آئیں گے چچا لوٹ کے دریا سے کبھی، اب نہ آئیں گے چچا لوٹ کے دریا سے کبھی، سکینہ کو بتا نہ کوئی آسان تھا، صاحبان اولاد موجود ہیں شاہ والا کے لیے جلتی ہوئی ریتی پر، شاہ والا کے لیے جلتی ہوئی ریتی پر، ننھے اصغر کو لٹا نہ کوئی آسان تھا، بے زبان لال کی تربت کو بنانے کے بعد، بے زبان لال کی تربت کو بنانے کے بعد، پھر نشاں اس کا مٹا نہ کوئی آسان تھا، باپ کے سینے پہ عادت تھی جسے سونے کی، باپ کے سینے پہ عادت تھی جسے سونے
تھا لاش اکبر کی اے رضا قاتل شبیر کے گھر میں جا کر اے رضا قاتل شبیر کے گھر میں جا کر فرش مجلس کا بچھا نہ کوئی آسان تھا محو عبادت ہے انجمن سپاہ حسینی بھنولی سادات سلطان پور اپنے مخصوص انداز میں شہزادی بارگاہ شہزادی کونین کی بارگاہ میں پرسہ پیش کر رہی ہے آئیے میں